لندن میں نواز شریف کے گھر کے باہر پروٹیسٹ کرنے والوں پر نواز شریف کے گنڈوں نے اٹیک کر دیا، جبکہ اس اٹیک سے پہلے ہی مریم کے صاحبزادے جنید صفدر نے کہا تھا کہ ہماری طرف سے پروٹیسٹ کرنے کی پرمیشن ہے، لیکن ساتھ ہی انہوں نے پروٹیسٹ کرنے والوں کی پٹائی کرنا شروع کر دی۔ اور یہ دیکھیں جی، شلی فیملی کے یہ صاحبزادے ہیں، تو یہ ہم جانتے ہیں کہہ رہے ہیں، یہ دیکھیں جی، یہ لوگ ہمیں ہم پیسفل اور پیار محبت سے ان کے ساتھ بات کر رہے ہیں، یہ بہت احترام سے ہمارے سامنے ہیں، بالکل۔ اور نواز شریف کے گنڈوں نے، اس لیے ہم یہاں پیسفل پروٹیسٹ کرنے آئے تھے مریم نواز کے خلاف۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پولیس آ گئی ہے ہماری پروٹیکشن کے لیے۔